दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के माबैन सरहदों पर तनाज़ात वहाँ मुकीम सिविलियंस के लिए सबसे ज्यादा परेशान कुन हैं। इन सरहदों के दोनों जानिब बसने वाली अवाम एक तवील अरसे से बारूदी सुरंगों के साथ जंग लड़ रही है। आज की तफ्तीश में लाइन ऑफ कंट्रोल पर नस्ब बारूदी सुरंगों और उनकी जद में आकर माजूर होने वाले बेबस और लाचार अफराद की जिंदगी का जिक्र किया जाएगा। इसमें ये जानने की भी कोशिश की जाएगी कि इंडियन आर्मी आखिर क्यों सिविलियन आबादी को तबाह करने के दर पे है। बारिशों का पानी और लैंड स्लाइडिंग से खेतों में आने वाले लैंड माइंस को आखिर पाकिस्तानी हुकूमत नाकारा क्यों नहीं बनाती। तफ्तीश में इस मसले का अहाता भी किया जाएगा कि कश्मीर की हसीन वादियों के इन बेगुनाह मकीनों को इस माइन गर्दी से कैसे बचाया जाए। पाकिस्तान और भारत के दरमियान लाइन ऑफ कंट्रोल की लंबाई 740 किलोमीटर पर मुहित है। लाइन ऑफ कंट्रोल के बेशतर इलाकों में भारतीय फौज की चौकियां ऊंचाई पर वाक़ हैं और तमाम ऊंची पहाड़ियां माइन फील्ड से भरी पड़ी हैं। मॉनसून के मौसम में बारिश और लैंडस्लाइडिंग से आजाद कश्मीर के जंगलात और खेतों में माइंस बहकर आ जाती हैं। यूं एक तवील अरसे से लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब मुकीम सिविलियन आबादी माइंस के साथ जंग लड़ रही है। ख़वातीन ज़्यादातर जाती हैं पानी लेने के लिए, पानी के जो कुएं उनके करीब उन्होंने माइन बिछाए होते हैं, तो वो जब जैसे ही उन्हें पाँव पड़ता है तो उनकी टांगें उड़ जाती हैं। लैंड माइन बुनियादी तौर पर उस धमाका खेज मवाद को कहा जाता है जो कोई भी मुल्क दुश्मन मुल्क की नकलो हरकत को अपनी हदूद तक महदूद करने के लिए इस्तेमाल करता है। माइंस का इस्तेमाल उन इलाकाई सरहदों पर होता है जो मुतनाज़ा तस्वर किए जाते हैं। बारूदी सुरंगों से मुताल्लिक हकाइक की तलाश में तफ्तीश की टीम लाइन ऑफ कंट्रोल पर वाक़े छम बॉर्डर, चत्तर बॉर्डर और वादिय नीलम के मुख्तलिफ इलाकों में गई तो हकाइक की तह तक पहुँचने में कामयाब हुई। इन इलाकों में माइंस से मुतासर अफराद के बारे में आदाद शुमार मौजूद नहीं, लेकिन जख्मी और जाँ बहक अफराद की तादाद हजारों में बताई जाती है। ये है लाइन ऑफ कंट्रोल छम बॉर्डर का इलाका बरनाला, जहां कश्मीरी महाजरीन आबाद हैं। यहाँ के लोग खेती बाड़ी और माल मवेशी का काम करके जिंदगी का पहिया चलाते हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फौज बारूदी सुरंगें बिछाती है ताकि गलती से भी सरहद पार करने वालों को निशाना बनाया जा सके। यहाँ के लोग दोहरे आजाब में मुब्तला हैं। एक तरफ सरहद के करीब माल मवेशी चराते हुए लैंड माइंस का शिकार हो जाते हैं, तो दूसरी जानिब मकबूजा कश्मीर से इन इलाकों में आने वाला बारिश का पानी बारूदी सुरंगें बहा कर ले आता है। गुलाम दीन 1965 की जंग के दौरान राजवड़ी से हिजरत करके लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब छम बॉर्डर पर आबाद हुआ। चंद बरस कबल बदकिस्मत गुलाम दीन अपने ही खेत में फसल काटते हुए लैंड माइन का शिकार हुआ और एक टांग से महरूम होकर रह गया। गुर्बत की चक्की में पिसने वाले गुलाम दीन ने बड़ी मुश्किल से 25,000 रुपए खर्च करके मसनूई टांग लगवाई। हुकूमत आजाद कश्मीर ने इस घराने की कोई मदद नहीं की। इनकी मसनूई टांग भी जवाब दे चुकी है और नई टांग के लिए रकम का इंतजाम एक और कड़ा इम्तिहान है। दराटी नाल बाजरा बढ़ रही है, जैसे फटिया ना, इधर पीछे जिधर रास्ता नहीं, इस पासे गिर गया मैं। कोई मदद जनाब होनी चाहिए नहीं है। अच्छा, तो नाले कोई लत का बंदोबस्त होना चाहिए ना, ये तो चुभ दी है लत, सही टूर नहीं सकना मैं। हुकूमत आज़ाद कश्मीर से भी कहूँगा कि इन लोगों को आज तक आप पूरे जो ना सेक्टर में विजिट कर लें, आप देखें कि इन लोगों को आज तक ना कोई मुआवजा दिया गया। दिलचस्प बात तो ये है कि ये इलाका 1971 की जंग में भारतीय तसल्लुत से आजाद हुआ। सिर्फ छम बॉर्डर पर बारूदी सुरंगों से माजूर होने वाले मर्दों खवातीन की तादाद दर्जनों में है, जबकि कई अफराद माल मवेशी समेत जानों से हाथ धो बैठे। राजा मोहम्मद रफीक का घर दीवा छम बॉर्डर पर वाक़े था। उनके पास 6 भैंसें थीं और वो एक खुशहाल जिंदगी गुजार रहा था। किस्मत ने ऐसी करवट बदली कि जनवरी 2002 में भैंसों को बचाते बचाते घर के साथ ही नस्ब बारूदी सुरंगों की जद में आ गया। धमाके से सारी भैंसें मर गईं और मकान को भी आग लग गई। सर हमारे 6 भैंसें हैं
تے وہ نیچے اندر اپنے مکان دے چلی گئی تے پھر نال میں بھی چلا گیا. واپسی دے سلا آ رہے میری بھی لتاں اٹھ گئی, منجیں بھی لگ گئی. اس حادثے کے نتیجے میں راجہ محمد رفیق کو معذوری سے 2-4 زندگی نصیب ہوئی. بدقسمت رفیق اور بیوی کو بے گھر ہونے کے بعد مہاجرین کی بستی کا رخ کرنا پڑا. اب ان کا گزر بسر صرف ایک ہی بھینس پر ہے. مکان کے نیچے بارودی سلنگ تھی. جب وہ پمپ بڑا ٹینک مین پھٹا تو مکان گیا کھولے بن گئے. پھر وہ جگہ چھوڑنی پڑی گئی, پھر ادھر نیچے آ گئے. دشمن ملک میں کسی دوسرے ملک میں مائننگ لگائی ہوتی ہے, یہ اس کو پتہ ہوتا ہے, سب سے زیادہ اس کو انفارمیشن ہوتی ہے کہ اس نے کس ایریاز کو افیکٹ کیا ہوا ہے. تو یہ قوانین کے تحت ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریشن ایکسچینج کرنا اس بین الاقوامی قوانین کی پاسداری ہے. برنالہ میں تفتیش کی ٹیم کی ملاقات لینڈ مائن سے متاثرہ محمد نوید سے بھی ہوئی. نوید 8 سال کی عمر میں راستے میں پڑے ہوئے ڈبیا سے کھیل رہا تھا کہ اچانک دھماکہ ہوا. 8 سال کا تھا, میں پانی لے کر جا رہا زمین میں, راستے میں 2 ڈبی دیکھی تو میں نے دیکھا کوئی کھلونا ہے. میں نے اس کو کھولا تو وہ ڈبی پھٹ گئی, جس سے ہاتھ کا ایک حصہ بری طرح متاثر ہوا جبکہ دوسرا ہاتھ اور چہرہ بھی جھلس گیا. قریب ہی موجود پاک فوج کے کیمپ میں فوری طبی امداد مہیا کی گئی اور CMH کھاریاں میں ان کا علاج ہوا. جوان بیٹے کی اس معذوری پر والد محمد صدیق بہت زیادہ افسردہ ہیں. بہت میں کی یہ کوشش کرنا, کسی کے پاس کیا, میں نے کہا درزی کی جا سکھا دو, کسی کے پاس میں نے کہا کوئی بھی, کسی کے پاس کیا, میں نے کہا کوئی بھی نوکری مل جائے یا کسی اسکول میں چپراسی وغیرہ لگ جاؤں, کوئی کسی نے نہیں سنا ہماری بات. اس کا ایک بازو تو آپ کے سامنے ہے, دوسرا بازو بھی اس کا نکارا ہے, تو یہ کیا کام کر ہی نہیں سکتا ہے, بالکل نکارا ہے. تو یہی ہو سکتا ہے کہ اس کو کوئی ایسی دکان والا معاملہ نہیں ہے کہ میرے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں. جن کی کیجویلٹی ہو جاتی ہے, جن کی جان خطرے میں ہے ان لینڈ مائننگ کی وجہ سے, ان کو کوئی کمپنسیٹ کیا جا سکے ان کی فیملی کو, اور جو ڈسیبل ہو جاتے ہیں بین الاقوامی قوانین کے تحت ان کو کمپنسیٹ کرنا ضروری ہے. عمر بھر کی معذوری کسی روگ سے کم نہیں, مگر کسی پر بوجھ بننے سے بہتر ہے کہ انسان ہمت مرداں سے کام لے. اس کی مثال ہمیں سکینہ بی بی کو دیکھ کر ملی. ایک ٹانگ سے معذور 60 سالہ سکینہ بی بی گھریلو کام کاج کے علاوہ مال مویشی کی دیکھ بھال بھی کرتی ہیں. 12 سال قبل سکینہ بی بی کے ساتھ مائن پھٹنے کا واقعہ قریبی کھیت میں گھاس کاٹنے کے دوران پیش آیا. فرسٹ ایڈ اور آپریشن پاک فوج نے کیا, لیکن مالی حالت بہتر نہ ہونے کے باعث دیسی ساخت کی مصنوعی ٹانگ پر گزارا کر رہی ہیں. کنٹرول لائن کے قریب بانیا گاؤں کی رہائشی سکینہ بی بی کے گھر والوں نے مصنوعی ٹانگ لگوانے کے لیے مظفر آباد کے کئی چکر لگائے, لیکن کسی نے کوئی مدد نہیں کی. ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਮੈਨ ਪਟਾਉਂਦੇ ਸੀ ਤੇ ਮੈਨ ਪਟਾਉਂਦਿਆਂ ਗਾਵਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਦੂਤਰੇ, 2 ਗਾਵਾਂ, 1 ਘੋੜਾ, 1 ਬੱਕਰੀ, 1 ਮੱਝ, ਤੇ ਮੈਨ ਪੁੱਟਿਆ ਨਾ ਖੇਤ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ ਤੇ ਉਹ ਫਟ ਗਿਆ ਜਲੇ ਪੈਰ ਹੋਇਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਲੱਤ ਜਾਇਆ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਲਈ. کہ جب مائنز لگائی جاتی ہیں تو اس کا ایک نقشہ بھی کھینچا جاتا ہے اور اس کا ایک ریکارڈ رکھا جاتا ہے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ بارش اور جیسے آپ نے کہا سیلاب وغیرہ کی وجہ سے یہ مائنز جو ہیں وہ پورے پھیل جاتی ہیں. شمپ بارڈر کے قریب واقع گاؤں بانیا کی رہائشی کالی بیگم کی کہانی بھی سکینہ بی بی سے ملتی جلتی ہے. کالی بیگم کا پیر اس وقت مائن کی زد میں آ گیا جب وہ فصل کاٹنے میں مصروف تھیں. گھاس کاٹنے گئی تھی اور واپس آ رہی تھی گھر, اور پھر راستے میں نیچے ہوگی پتہ نہیں چلا, پاؤں پر آ گیا. میں چلتے تھے گھاس سے میرے ہاتھ پہ لیتا, پھٹ گیا تو مجھے پتہ چلا. دھماکے کی آواز سنتے ہی ساتھ موجود خواتین نے ان کی مدد کی اور نجی اسپتال پہنچایا. دیگر متاثرہ افراد کی طرح کالی بیگم کو بھی گرمیوں میں بہت تکلیف ہوتی ہے. گرمیوں تو گل جاتا ہے, زخم ہو جاتے ہیں, تو سردیوں تو ٹھیک ہو جاتی ہیں, چلتی ہوں درد ہوتا نہیں ہوتا, جس کے باعث چلنے پھرنے سے بھی گریز کرتی ہیں. لینڈ مائن کی زد میں آ کر کالی بیگم کا صرف پیر متاثر ہوا ہے. مصنوعی پیر کے لیے خطیر رقم نہ ہونے کے باعث وہ بھی جوتا دیسی ساخت کا ہی پہنتی ہیں. لینڈ مائن سے متاثرہ افراد کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے تفتیش کی ٹیم نے ضلع کوٹلی میں واقع 74 سیکٹر کا دورہ کیا.
कुदरती हुस्न से माला माल लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब आबाद हर दूसरे घर के अफराद बारूदी सुरंगों से जंग लड़ने के साथ साथ 2003 तक भारतीय जारहियत का भी शिकार रहे। जो गोलाबारी जो कि 2003 तक जारी रही 1990 से लेकर, उस दौरान जो खिलौना बम फैलाए गए थे वो भी मौजूद हैं और उनकी वजह से आए रोज़ हादसा होते हैं। ये हैं लाइन ऑफ कंट्रोल पर वाक़े गांव जुगालपाल के मनाजर। यहाँ के 80 साल बासी मोहम्मद लतीफ की टांग मवेशियों को पानी पिलाने के दौरान माइन फटने से जाया हो चुकी है। पानी मज्जा खड़ी है ना, पानी पिलाना सारा पानी जे उधर है, अल्लाह जाना कोई लीता आया होया जाके होया तो वो पैर टिया तो बस फटी। पाक आर्मी ने फर्स्ट एड फराहम की, बाद अज़ां जहर फैलने के बायस टांग भी काटनी पड़ी। मोहम्मद लतीफ का एक ही बेटा है जो ज़हनी तौर पर माजूर है। उम्र के इस हिस्से में भी इस बूढ़े शख्स ने हिम्मत नहीं हारी और खेती बाड़ी करके घर चलाने की कोशिश कर रहा है। एक हाथ में दरांती और दूसरे में बैसाखी लिए मोहम्मद लतीफ आज भी चारा काटने के साथ माल मवेशियों की देखभाल करता है। मोहम्मद लतीफ की मसनूई टांग की मियाद बहुत पहले खत्म हो चुकी है, जिसके बायस ज्यादा चलने फिरने में दिक्कत का सामना है। मुतवाला यही है, लत देने जो खराब हुई है तो ये भी उन्होंने बड़ी मेहरबानी है। हुकूमत की तरफ से कोई तावन ना मिलने पर वो बहुत मायूस दिखाई देता है। कोशिश कितनी बारी दरखास्त जिला ने चेयरमैन नहीं जरा ज़कात कमेटी ने बढ़ा, कितनी दफा उसको गया, उस खुद ही भुखे हैं के दे। एवरेज डिवाइस लाइफ टाइम जो कंसिडर किया जाता है वो 3 साल किया जाता है, लेकिन चंद कंडीशंस में डिवाइस की जो लाइफ है वो कम हो जाती है। मिसाल के तौर पे पहाड़ी इलाकों में लोग जो इस्तेमाल करते हैं वो रफ टेरेन की वजह से डिवाइस की जो स्ट्रेंथ है वो कम हो जाती है। जुगालपाल गांव की 22 साल निस्बत बीबी की पूरी टांग घास काटने के दौरान बारूदी सुरंग फटने से जाया हो चुकी है। गुर्बत के मारे वालिदैन ने भैंस फरोख्त करके कोटली और फिर रावलपिंडी के एक निजी अस्पताल में इलाज करवाया। मैं घास कटन गई सी, उधर ले ही सा तक मेन ले गया सी तो पूरी लत जड़न जया हुई। वालिद के इंतकाल के बाद निस्बत बीबी की खस्ता हाल मसनूई टांग की तब्दीली के लिए पैसों का इंतजाम ना हो सका। निस्बत तालीम तो हासिल ना कर सकी, लेकिन दस्तकारी का हुनर सीख कर बाकी मांदा जिंदगी गुजारना चाहती है, जिसके लिए उन्हें किसी मसीहा का इंतजार है। कोई मदद करें, कोई ये टांग नवी दे, कोई सिलाई मशीन दें, मैं सिलाई घर बैठी कर नहीं रहा। मैं तो हुकूमत से कहूँगा कि यहाँ पे ख़वातीन के लिए दस्तकारी स्कूल बनाएं, यहाँ उन लोगों को मुफ्त मशीनें दें ताकि ये लोग जो है ना वो अपनी ज़िंदगी गुजार सकें और इनकी जो ख़वातीन है वो अपना माशरे में मुकाम बना सकें। हिस्ते बस्ते जिनके घर थे, जिनकी ज़िंदगी में खुशहाली थी, जब वो तंदुरुस्त थे, तवाना थे, आज वो अगर माजूरी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं तो उनको अपने पाँव पे खड़ा करने के हवाले से हुकूमत को भी अपने तौर पे संजीदगी के साथ इस पे काम करने की ज़रूरत है। इंटरनेशनल एनजीओज, नेशनल एनजीओज इस फील्ड के अंदर आएँ तो मेरा ख्याल है वो इंसानियत की बहुत बड़ी खिदमत होगी। निस्बत की वालदा शराइत बीबी बेटी के मुस्तकबिल के बारे में बेहद फिक्रमंद हैं। बुढ़ापे और माजूर बेटी का बोझ उन्हें मौत के बाद सकून के ख्याल से भी गाफिल किए हुए है। सही गया था, माजूर हो गया था, कुछ कम में जगह नहीं रही, जितना मैं यहाँ से कोई तंगी तलफी नहीं सी। चलो मांदी आनिया में डॉक्टर नहीं सी, दवाई नहीं सी, तजला मैं नहीं गया फिर कौन सुनवा। परेशान हाल वालदा का कहना है कि माल मवेशी बेचकर बेटी का इलाज हुआ। जुगालपाल के इन मुतासरा मकीनों से वोट तो लिया जाता है, लेकिन बुरे वक्तों में इमदाद के लिए हुकूमत का कोई कारिंदा नहीं पहुंचता। मांझी की बेटी से जलवाई सी, कुछ पैसा पाई नहीं जलवा हूँ, बिल्कुल नहीं स्टोरना। फॉरेन ऑफिस और पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस उनके ये उसके दायरे कार में आता है कि वो पाकिस्तान पे इस पर कवानीन बनवाएं। स्पेशली जो आपने बात की है कि जो लोग कैजुअलिटीज़ जिनकी हो चुकी है, जो डिसेबल हो चुके हैं, बैन अल-अक़वामी कवानीन के तहत भी पाकिस्तान इसका जिम्मेदार है कि उनको कॉम्पनसेट किया जाए। और ये पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा हुआ है कि अगर किसी आदमी को हादसाती तौर पे जो कि किसी वजह से हुआ है तो वो उसको कॉम्पनसेशन लेने का हक है। कंट्रोल लाइन पर वाक़े एक और गांव जजोट बहादुर के रिहायशी भी माइंस के फटने से बड़ी हद तक मुतासिर हुए हैं। यहाँ के एक रिहायशी 55 साला अब्दुल मजीद भी एक टांग से महरूम हैं। इस बाहिम्मत शख्स ने तो माइंस से मुतासरा अफराद से मुलाकात में तफ्तीश की टीम की मदद में पहल की। मजीद घास काटते हुए 20 साल की उम्र में लैंड माइन का शिकार हुआ।
سارے رسے لا جانا سا اگر میں دبیا سی پیر پٹی لت اڈی گئی. دھماکے کی آواز سنتے ہی علاقہ مکین جائے وقوع پر پہنچے اور مجید کو اسپتال منتقل کیا. پھر اتوں چکیا نے کولی کھڑیا نے کولی ایسا اپنی گڈی کھڑی سی کرائے پر پھر کو پنڈی بھیج گئے اتنا علاج کرایا پھر واپس آ گئی. سارے زہر چڑھ گیا سی زہر جو چڑھ جائے جو زہر جس ختم ہونا نا اتوں لٹ کرتی ہونے. حکومتی مدد نہ ملنے کے باعث مجید نے بھی اپنے مال مویشی فروخت کرنے ہی کو چارہ سمجھا اور زندگی کا پہیہ حرکت میں رکھنے کے لیے مصنوعی ٹانگ لگوائی. جسمانی معذوری کے باعث مجید کی شادی بھی نہ ہو سکی اور وہ کھیتی باڑی کا کام کر کے زندگی بسر کرنے پر مجبور ہے. سب درخواستیں دینی تھکی جائے گورنمنٹ دینی کی جی کئی درخواستیں میں دیتی ہیں ہر بندی دیتی درخواست ڈی سی میں دیتی چل میں نے دیتی جہاں کوئی ممبر چمبر بنا اسی دیتی ہے انہوں کو بڑا جاج پلکے آئے کرنے وہ کرنے تو امبل آیا کوئی یہ غریبوں لوگوں نے مدد کی ہے. یہ پانی جو ہے یہ کنٹرول آنے کے بالکل قریب ہے تو وہاں سے وہ لاتے ہیں تو وہاں پہ چونکہ وہ بہہ کر آتے ہیں پانی میں تو اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ کسی بہن کا کسی کی بیٹی کا کسی کی ماں کا جو ہے وہ پیر جو ہے پاؤں جو ہے وہ اس بارودی سرنگ کے اوپر پڑتا ہے اور پھٹ جاتا ہے جس کی وجہ سے اس کی ٹانگ بھی زہریلی بے شمار ایسی ہیں جو جانوں سے بھی جا چکے ہیں. حکومتی اعداد و شمار کے مطابق لائن آف کنٹرول چتر بارڈر پر انڈین آرمی کی جانب سے مائنز اور فائرنگ سے متاثرہ افراد کی تعداد 33 ہے جبکہ بارودی سرنگوں کی زد میں آ کر کئی شہری جاں بحق ہوئے اور مال مویشیوں کو بھی نقصان پہنچا. کشمیر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جی ہزاروں کنال اراضی جو ہے جس پہ گزر بسر تھا لوگوں کا سرحدی پٹی پہ رہنے والے لوگوں کا وہ اپنی جائیدادوں سے اپنی اراضی سے اپنے جو پاسچرز ہیں جو ان کی مال مویشی کی چراگاہیں جو ہیں ان سے محروم ہو چکے. تفتیش کی ٹیم کا اگلا پڑاؤ وادی نیلم کی جانب تھا جہاں پر بارودی سرنگوں سے متاثرہ مرد خواتین اور بچوں کی تعداد سینکڑوں میں ہے. یہ ہے وادی نیلم جہاں کا قدرتی حسن پوری دنیا کو اپنی جانب متوجہ کرتا ہے. اس وادی کے بائیں جانب کے تمام علاقے آزاد کشمیر کا حصہ ہیں جبکہ دائیں جانب کہیں بھارت قابض ہے تو کہیں آزاد کشمیر کی وادیاں. تفتیش کی ٹیم نے وادی نیلم کے ضلعی ہیڈ کوارٹر 8 مقام میں بارودی سرنگوں سے متاثرہ افراد کے بارے میں پوچھ گچھ کی اور سب سے زیادہ متاثرہ علاقوں کا رخ کیا. وادی نیلم میں بگنا اور راؤٹا کے علاقوں میں مائن سے متاثرہ مرد خواتین اور بچوں کی تعداد 42 سے زائد ہے. گورنمنٹ کو ایک ایسی اسٹریٹجی اپنانی چاہیے تاکہ لوگوں کو مطلب ان چیزوں سے بچایا جا سکے. اس کے لیے کوئی پلان کیا جا سکے تاکہ انسانی زندگیوں کو جو ہے ان کو بچایا جا سکے. جی اس پہ ریسنٹلی گورنمنٹ کی سائڈ سے اور جو آرمی ہے ایک جوائنٹ وینچر کے طور پہ ایک آپریشن شروع کیا گیا ہے جس کا بیسیکلی پرپز یہ ہے کہ لوگوں کو اس ریفرنس میں اویئر کیا جائے ریگارڈنگ انیکسپلوڈیڈ ایکسپلوسیو جو پڑا ہوا ہے مختلف جگہوں پہ جس میں ٹائی بمز بھی ہیں مختلف چیزیں ان سے اویئر کیا جائے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا کوئی کیس سامنے آتا ہے ایسی کوئی چیز انیکسپلوڈیڈ ایکسپلوسیو ملتا ہے کہیں تو اس کو پراپر طریقے سے ڈسپوز آف کیا جا سکتا. یہ ہیں معاشیات کے استاد گلزرین جو وادی بگنا میں بل صفائی کے دوران بارودی سرنگ کے دھماکے میں ایک ٹانگ سے معذور ہو چکے ہیں. ہم کوئی 8-10 لوگ اپنی ایک واٹر چینل جو بگنا گاؤں کی زمینوں کو سیراب کرتی ہے اس کے بنانے کے لیے آگے بارڈر نالہ پہ گئے ہوئے تھے اور وہاں 10-11 لوگ کام کر کے واپس آ رہے تھے تو ہمیں یہ مائن بلاسٹ ہوئے. 8 مقام میں ابتدائی طبی امداد کے بعد فوجی فاؤنڈیشن اسپتال راولپنڈی سے علاج کروایا. گلزرین نے اپنی معذوری کو عملی زندگی پر حاوی نہیں ہونے دیا. نہ صرف علم کی پیاس بجھائی بلکہ ایک سکول بھی کھولا جہاں پر گاؤں کے بچے علم کے زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں. گلزرین وادی بگنا اور راؤٹا میں سماجی کارکن کی حیثیت سے بھی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. گلزرین روزانہ 3 کلومیٹر کا سفر پیدل طے کرتے ہیں. گلزرین کی یہ خواہش ہے کہ بارودی سرنگوں کے بارے میں معلومات کو نصاب کا حصہ بنایا جائے تاکہ لائن آف کنٹرول سے ملحقہ علاقوں میں رہنے والی عوام کو احتیاطی تدابیر کا علم ہو. تو اس کو انٹرنیشنل لیول پہ اس چیز کو ایشو کو ایڈریس کرنا چاہیے, سفارتی سطح پہ کرنا چاہیے, میڈیا کو کرنا چاہیے, حکومتوں کو ڈائلاگ کرنے چاہیے اپنے درمیان کہ کم از کم اس سے اب 21ویں صدی میں ہم لوگ رہ رہے ہیں اور ابھی تک مائن سے ہمارا جو ڈیمیج ہو رہے ہیں لوگ اس سے کم از کم جو ہے بچنا چاہیے. یہ جتنا بھی میں کہتا ہوں بارڈر ایریا میں لوگ زخمی زیادہ انڈین آرمی کے مائن سے ہوئے, ٹھیک ہے نا. انہوں نے مختلف کیونکہ وہ ہائٹس پہ وہ زیادہ مائن لگاتے ہیں اور ربیہ کے ہماری جو پاکستان کے زیر قبضہ آزاد کشمیر کا یہ ان علاقوں میں وہ مائن آ جاتے ہیں اور اس کو بین بھی ہونا چاہیے بلکہ سفارتی سطح پہ انڈیا سے یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ وہ کم از کم بارڈر ایریا میں جو مائن وغیرہ
نہ لگائیں. پاکستان آرمی نے اس کو کافی ہائی لیول پہ ٹیک اپ کیا ہے اس ایشو کو، اور جب سے پاکستان میں کیجویلٹی بڑھی ہے لینڈ مائننگ کی، انہوں نے اسپیشلی سکولز میں اور ٹیچرز کے تھرو وہاں کے جو لوکل لوگ ہیں وہاں پہ ان کو ٹرینڈ کرنے کی کوشش کریں کہ آپ کس طرح اس سے محفوظ ہو سکتے ہیں. 60 سالہ فرید حسین کو 1991 میں 8 مقام بازار میں شیل لگا، جس سے خاندان کے دیگر افراد بھی زخمی ہوئے اور دکان میں آگ بھڑک اٹھی. 3-5 میں فائرنگ جو ہو رہی تھی وہاں بازار میں، بازار بھی جل گیا، ہمارے کار دکانیں بھی جل گئی، ہماری ذاتی 2 دکانیں تھیں ادھر، 2 بھائی کر رہے تھے، وہ بھی جل گئی، عمارت بھی جل گئی. حکومت کی طرف سے کوئی مدد نہ ملی اور 50,000 روپے خرچ کر کے فوجی فاؤنڈیشن اسپتال راولپنڈی سے مصنوعی ٹانگ لگوائی. فرید حسین زیادہ دور تک نہیں چل پاتا اور گزشتہ 10 برس سے گاؤں میں ہی دکان چلا کر روزی روٹی کمانے کی کوشش کر رہا ہے. زندگی تو گزارنی ہے، جب تک انسان میں سانس ہے کس نے کسی بہانے گزارنی. وہ بچپن جب یاد آتا ہے تو سب کچھ اندھیرا ہو جاتا ہے دن میں. تو میں یہاں بیٹھا ہوں اپنے بچوں کے لیے روزی کما رہا ہوں، احمد کرنی پڑتی ہے. اگر ٹانگ کی طرف دیکھوں تو پھر تو گھر بیٹھ جاتے ہیں، لیکن نہیں، مقابلہ کرنا پڑتا ہے. خاص کر یہاں پہ چونکہ مائنز کے بہت زیادہ وکٹم ہیں اور اس کے بہت زیادہ تھریٹ ہیں، تو جب ہم کبھی کمیونٹی میں جاتے ہیں اس طرح کے سیشنز دینے کے لیے، بات چیت کرنے کے لیے، تو لوگ اس میں بڑی دلچسپی لیتے ہیں. سول ایڈمنسٹریشن اور آرمی آفیشلز جو ہیں ان کے درمیان جو سول ملٹری کانفرنسز ہوتی ہیں، میٹنگز ہوتی ہیں، ان میں یہ معاملہ ٹیک اپ کیا گیا ہے اور ایک جوائنٹ وینچر کے طور پہ اویئرنیس کمپین کے حوالے سے ایک میکانزم وضع کیا جا رہا ہے. تفتیش کی ٹیم جب مائن سے متاثرہ افراد کی تلاش میں راؤٹا گاؤں کی طرف جا رہی تھی تو راستے میں ان کی ملاقات مائنہ بی بی سے ہوئی. مائنہ بی بی وادی راؤٹا میں ہی ایک رشتہ دار کے گھر سما سے بات کرنے پر آمادہ ہوئی. مائنہ بی بی 15 برس قبل جب پانی لینے قریبی ندی کی طرف جا رہی تھی کہ اچانک ان کا ایک پیر بارودی سرنگ سے ٹکرا گیا اور دھماکے کے باعث وہ ایک ٹانگ سے معذور ہو گئی. کوئی بھی حکومتی ادارہ ان کی مدد کے لیے نہیں آیا، نہ ہی مصنوعی ٹانگ کی تبدیلی کے لیے ان کے پاس کوئی پیسے ہیں. سوچے گولا پھاڑ لگ گیا سکھانا تو نہیں پتا پیرا تلا مین پھٹ 11 بجے صبح گیا اسکول لکڑیوں کو دن 11 بجے مین پھٹیا تو پھر وہ چا کہانی اسپتال ہے کھڑے چمبر اسپتال ہے لات کبھی. لوگ جب ان علاقوں میں اپنے کام کاج میں خاص کر گھاس کٹائی لکڑیوں کے لیے یا کہ گچھی چننے کے لیے جاتے ہیں تو ان کھلونا بموں کا شکار ہو جاتے ہیں. ان میں سے زیادہ تر خواتین اور بچے ہیں. اگر خدا نخواستہ کسی پاؤں یا ہاتھ معذور ہو جائے اس کا بھی باقاعدہ ایک سسٹم ہے، وہ بھی ان کو پرووائڈ کرائے جاتے ہیں مختلف ایجنسی سے، مختلف اداروں سے جو اس پہ کام کر رہے ہیں. تو یہ ایک پورا میکنزم ہے جس پہ کام ہو رہا ہے. فریدہ بیگم کے شوہر سیف اللہ بھی قریبی جنگل سے جلانے کی لکڑی لینے گیا اور انڈین آرمی کی جانب سے نصب کردہ بارودی سرنگ پھٹنے سے جاں بحق ہوا. غمزدہ فریدہ بیگم کا پاکستان اور بھارت کے حکمرانوں اور افواج سے مطالبہ ہے کہ بارودی سرنگوں کے اس ناسور کا خاتمہ کیا جائے تاکہ عام آدمی اس سے محفوظ رہ سکے. ہم لوگ غریب لوگ ہیں، ہم گھاس کے لیے بھی جاتے ہیں، ہم لکڑی کے لیے بھی جاتے ہیں، وہ اس لیے ہمیں کیا پتہ کہ وہ سامنے تو نہیں ہوتا نا، وہ مٹی کے بیچ میں رکھا ہوا تھا، وہ اوپر پاؤں لگا بس وہ پھٹ جاتا ہے. اور شہر تو سامنے جو شہر چیز نظر آتی ہوگی تو اس کو بندہ دیکھ کے پیچھے ہٹ جائے، جو پاؤں کے نیچے ہوتا ہے اس کو کیا کرے. یہاں پہ اس میں کچھ عرصہ پہلے تک جب کراس فائر ہوتا تھا تو اس دوران بہت سارا ایکسپلوسو یہاں پہ آیا انڈین سائڈ سے، جس میں سے کافی سارا جو ان ایکسپلوڈیڈ رہا، جس میں مختلف اس کی قسمیں مائنز بھی ہیں، ٹائی بمز بھی تھے اور مختلف کچھ بلائنڈ جو ایکسپلوسو تھا جو ایکسپلوڈ نہیں ہو سکا. تو اس کے کبھی کبھار کوئی کیسز رپورٹ ہو جاتے ہیں. مثلا لاسٹ کیس ہمارا ہوا تھا ڈکی چکنار میں، ایک بچہ تھا تو وہ ٹائی بم سے کہیں کھیل رہا تھا، اس نے دیکھا، اس کو پتہ نہیں تھا تو اس کے دونوں بازو جو تھے وہ ان سے محروم ہو گئے. پاکستان اور انڈیا جو ہے یہ تو اپنے ملک میں لگاتے ہیں تو دونوں کے نقصانات ہو رہے ہیں. تو اس لیے میں کہوں گا کہ انڈیا اور پاکستان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے، اور جہاں اتنی زیادہ معاہدے ہم سوچتے ہیں کہ ہونے چاہیے، ان میں سے ایک یہ بھی ہونا چاہیے کہ دونوں ممالک جو ہیں وہ اپنے سرحدوں پر یہ مائنز نہیں لگائیں گے، اور اگر ایک یہ معاہدہ پکا ہو جائے تو پھر کوئی خطرہ نہیں. یہ ہے وادی نیلم کا گاؤں بگنا بالا جو انڈین آرمی کے زیر تسلط ہے. پاک انڈیا کشیدگی کے دوران بگنا بالا کے سارے مکین اپنا آبائی گاؤں چھوڑ کر بگنا پائن میں آباد ہوئے. اب وہاں پر انڈین آرمی کی چیک پوسٹ کے علاوہ کچھ بھی باقی نہیں. جمیلہ بیگم کے گھر والے بھی بگنا بالا سے ہجرت کر کے بگنا پائن میں آباد ہیں. جمیلہ بیگم 5 سال قبل
गांव की दीगर खवातीन के हमरा जलाने की लकड़ी लेने लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब गईं तो अचानक लैंड माइन फटा और पैर का अगला हिस्सा कट गया। सितम तो ये है कि बारिश का पानी इंडिया की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर नस्ब बारूदी सुरंगें बहाकर खेतों और जंगल में ले आता है। आजाद कश्मीर हुकूमत और हुकूमत पाकिस्तान इनसे बचाव का तरीकाकार वज़ा करने में नाकाम है। गवर्नमेंट आज तक कोई डिठा सुना नहीं करती। वोटां दे वेले आंदे वोटां दे वेले ट्रेडिशनल रूट्स हैं यहाँ पे आमतौर रखनी है, उन रूट्स पे ना जाएं, उन पे जाने से अवॉइड करें और जो उनके आइडेंटिफाइड एरियाज़ हैं जो सेव हैं उन्हीं में मूवमेंट करें, क्योंकि एलओसी है इंडियन साइड से अक्सर माइंस वगैरह रेनी सीजन में या बारिशों में जब हैवी रेंज होती हैं बाज़ का नीचे आ जाते हैं, लेकिन वो प्लेन एरियाज़ में नहीं जाते, वो अगर नाले में आते हैं तो नाले से नीचे रिवर की तरफ शिफ्ट करते हैं। कन्वेंशंस के नीचे जिस पे पाकिस्तान ने भी साइन किया हुआ, दूसरे ममालिक ने भी किया हुआ और जो लैंड माइनिंग से रिलेटेड हैं, उस कवानीन बैनुल अक़वामी कवानीन के नीचे पाकिस्तान के कोई लॉज मौजूद नहीं हैं। दोनों टांगों से माजूर मोहम्मद शकील मीर की कहानी सुनकर एक तरफ खौफ तारी हो जाता तो दूसरी जानिब इस बाहिम्मत शख्स का हौसला ऐसे हादसात में माजूर होने वाले अफराद के लिए एक मिसाल बनकर सामने आ जाता है। मोहम्मद शकील मीर को क्या मालूम कि अपने ही खेत में चहलकदमी के दौरान पानी के जरिए बहकर आने वाली बारूदी सुरंग उनकी दोनों टांगे ले उड़ेगा। मोहम्मद शकील मीर ने तालीम जारी रखी, बहैसियत उस्ताद सरकारी नौकरी हासिल की, शादी की और 2 बच्चों का बाप है। 36 साल स्कूल टीचर मोहम्मद शकील मीर अपनी माजूरी को शिकस्त देते हुए रोजाना मोटरसाइकिल पर अपने गांव राउटा से 8 मुकाम पहुंचता है और मेहनत करके एक खुशहाल घराना चला रहा है। दोनों पाँव माइन के ऊपर चले पड़े तो वो ब्लास्ट हो गए, तो दोनों पाँव से मैं डिसेबल हो गया। जो गवर्नमेंट है, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वो कुछ मुख्तलिफ इदारों के साथ मिल के ऐसे इलाकों की स्क्रीनिंग कर दी जाए जिसमें उन्हें पता हो कि किस किस सीज़न में ये ट्रैवल करते हैं, तो उस दौरान लोगों को बता भी दिया जाए और उससे दूर रहने के लिए उसकी एक स्क्रीनिंग करके बाकायदा एक डॉक्यूमेंट्स तैयार कर दिया जाए। कम्युनिटी फर्स्ट रिस्पॉन्डर होते हैं और फिर वो हम तक डेटा पहुंचाते हैं, फिर हम आगे फॉरवर्ड करते हैं और उन लोगों की जो जहां तक हम पहुंच सकते हैं उनकी हम मदद करते हैं। 17 साल आमिर भी इन्हीं लैंड माइंस का एक और मुतासरा फर्द है। तफ्तीश की टीम की मुलाकात वादी नीलम के गांव राउटा के रिहायशी आमिर मुगल से भी हुई। आमिर मुगल गुज़श्ता बरस स्कूल से वापसी पर लैंडस्लाइड वाले इलाके से गुजर रहा था कि उनका पैर एक लैंड माइन से टकरा गया। धमाके से पैर का एक हिस्सा बुरी तरह मुतासिर हुआ और अब वो इलाज के लिए दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। हम स्कूल से वापस जा रहे थे, छुट्टी हुई और उधर स्लाइडिंग से जो माइन आया था, रास्ते में चलते चलते और ये माइन मेरे पाँव नीचे आ गया, फाट गया। गुज़श्ता साल वो स्कूल से छुट्टी के बाद वो घर जा रहे थे, तो रास्ते में लाइन स्लाइडिंग की वजह से, बर्फ़बारी की वजह से जो बॉर्डर एरिया से माइन होते हैं वो नीचे खेतों में आ गए थे, रास्ते में उनको जाते हुए लग गया और उनका पाँव जो आधा कट गया। जो ख़ास तौर से ऐसे इलाके हैं जिन पर ज़्यादा शुबा है और कोई खुदा न करे जहाँ इस किस्म के वाक़यात भी हो गए हैं, एक्सीडेंट्स वगैरह, तो उस इलाके में तो डेफिनेटली ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके उनको वहाँ से निकाला जाए। हुकूमत ने कुछ ऐसे अभी तक इक़दामात नहीं उठाए जिससे हम कहें कि लोगों को फ़ायदा हो, उनकी जानें महफूज हो सकें, या कि उनको जो माजूर हो जाते हैं या फोत हो जाते हैं उनको कोई काबिल ज़िक्र मुआवजा दिया जाए कि उनकी फैमिलियों को सपोर्ट हो। माइन से मुतासर अफराद के लिए इन इलाकों में कोई मुनासिब तिब्बी सहूलत मौजूद नहीं, मगर 2007 में ICRC के तावन से ज़ल्ज़ले से जिस्मानी तौर पर माजूर अफराद के इलाज के लिए मुज़फ़्फ़राबाद फिजिकल रिहेबिलिटेशन सेंटर बनाया गया। MPRC के डायरेक्टर डॉक्टर बिलाल ज़फ़र कहते हैं कि अब तक इस मरकज में माइन से मुतासरा 523 अफराद के इलाज के अलावा मुफ्त अज़ा भी लग चुके हैं। MPRC में 500 से ज़्यादा माइन विक्टिम रजिस्टर्स हैं जिनको मुख्तलिफ़ किस्म की फ़िज़िकल रिहेबिलिटेशन की डिवाइसेस दी गई हैं। ज़्यादातर मरीज़ों को लोअर लिम्ब की डिवाइसेस दी गई हैं। मेजॉरिटी का ताल्लुक LOC लाइन ऑफ कंट्रोल के बॉर्डर एरिया से है। जदीद सहूलतों से आरास्ता ये मरकज 80 बिस्तरों पर मुश्तमिल है, जिनमें 50 मर्द और 30 खवातीन की गुंजाइश है। माइन से मुतासरा अफराद के बारे में इत्तला मिलने पर मरकज का अमला मरीज और अटेंडेंट के तमाम सफरी और रिहायशी अखराजात बर्दाश्त करके मुफ्त इलाज की सहूलत फराहम कर रहा है। जितने भी फिजिकल रिहेबिलिटेशन से रिलेटेड डिवाइसेस हैं वो मरीज़ों को मुफ्त फराहम की जाती हैं। इसके अलावा मरीज़ों की रिहाइश का भी यहाँ पे इंतज़ाम है, जिसमें 80 बिस्तरों पर मुश्तमिल डॉर्मेट्री है। 50 बिस्तर मुख्तस किए गए हैं मर्द पेशेंट्स के लिए
اور 30 بستر مختص کیے گئے ہیں فیمیل پیشنٹس کے لیے۔ اس مرکز میں تمام مصنوعی اعضاء کی تیاری ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اعضاء کی فکسنگ سے پہلے فزیو تھراپی کے ذریعے مریض کا علاج کیا جاتا ہے تاکہ ان اعضاء کے استعمال میں کوئی دشواری نہ ہو۔ یہ ادارہ 2013 میں ایکٹ آف لیجسلیٹو اسمبلی کے ذریعے اٹانومس حیثیت سے چلایا جا رہا ہے۔ لائن آف کنٹرول پر مائن سے متاثرہ افراد کو اس مرکز کا کوئی علم نہیں، جو کہ آزاد کشمیر انتظامیہ اور حکومت کی نااہلی ہے۔ یہ سینٹر 2007 سے لے کے 2013 دسمبر تک انٹرنیشنل کمیٹی آف ریڈ کراس نے چلایا، اور جنوری 2014 سے اس سینٹر کو ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ AJK کو ایز اٹانومس باڈی ہینڈ اوور کر دیا گیا ہے۔ اول تو ہم یہ درخواست کریں گے کہ ICRC بذات خود اس ڈپارٹمنٹ کو دوبارہ اس ہاسپٹل کو، اس مرکز مصنوعی اعضاء کا جو مرکز ہے، اس کو از خود ٹیک اپ کرے، اس کی مینجمنٹ کو سنبھالے، کوئی اور ادارہ سامنے آئے آ کے یہ جو بنا بنایا سیٹ اپ موجود ہے عوام کی بہتری کے لیے، فلاح کے لیے، بہبود کے لیے، اس کو سہارا فراہم کرنے کی ضرورت ہے، اس کو فائنانشلی اسسٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق ایک لینڈ مائن کی تیاری میں $3 کی لاگت آتی ہے، مگر اس کو ڈی ایکٹیو کرنے میں $1000 تک کا خرچہ آتا ہے۔ اس کے علاوہ لینڈ مائن میں استعمال کیا جانے والا دھماکہ خیز مواد 50 سال تک قابل عمل رہتا ہے۔ لینڈ مائن سے متاثرہ افراد سویلین ہوتے ہیں۔ 2010 تک ہونے والے ایک سروے کے مطابق پاکستان میں 2800 افراد ان لینڈ مائنز کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار بیٹھے ہیں اور سینکڑوں معذور ہو گئے ہیں۔ پاکستان کی تقریباً 2800 کے قریب 2010 تک، جیسے میں نے بتایا کہ کیجویلٹی یہ لینڈ مائننگ کی وجہ سے ہو چکی ہیں، اور اس کا بہترین حل یہ ہے کہ پاکستان ایک تو اپنا کوئی بین الاقوامی قوانین کے نیچے اپنے کوئی ڈومیسٹک قوانین بنائے۔ اور میں بجا طور پہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ بوبی ٹریپس کی وجہ سے اور لینڈ مائن کی وجہ سے معذور ہونے والے افراد کی تعداد چند ہزار میں ہو سکتی ہے۔ پاکستان اور بھارت نے 2 بین الاقوامی معاہدوں پر دستخط کیے ہیں، جس کے تحت دونوں ممالک ان لینڈ مائنز کو نصب کرنے کی روک تھام، بارڈر سے ملحقہ علاقوں میں رہنے والے مکینوں کی تربیت اور متاثرہ افراد کی بحالی کے لیے ضروری اقدامات کریں گے۔ پاکستان اور انڈیا جو پروٹوکولز ہیں اس کے اوپر، ان کے ممبرز بھی ہیں۔ یہ پروٹوکول 5 کے طور پہ مشہور ہے، اس کے بعد ایک امینڈڈ پروٹوکول 2 بھی آیا تھا، اس کے بھی انڈیا ممبر ہے، پاکستان بھی ممبر ہے۔ اس کے آرٹیکل 3 اور 4 کے تحت ممالک جو ہیں، یہ جو پارٹیز آف دا کنونشنز ہیں، یہ جو پروٹوکول ہے، اس کے نیچے ان کو ڈومیسٹک ارینجمنٹ کرنے ہیں۔ اور ڈومیسٹک ارینجمنٹ کا مطلب کہ گورنمنٹ کو وہاں پر پریکاشنری میجرز لینے ہیں، لوگوں کی لائف کی پروٹیکشنز کے لیے کام کرنے ہیں۔ لینڈ مائنز کے حوالے سے بین الاقوامی قانون سازی میں برطانیہ کی شہزادی لیڈی ڈیانا کی اینٹی مائن کیمپین قابل ذکر ہے۔ اس آگہی مہم کے نتیجے میں مائن بین ٹریٹی، جسے اوٹاوا ٹریٹی بھی کہا جاتا ہے، جس پر دنیا کے 161 ممالک نے دستخط کیے ہیں، بدقسمتی سے اس معاہدے کی امریکہ، چائنا، پاکستان اور انڈیا نے توثیق نہیں کی۔ پاکستان، انڈیا، امریکہ، چین، یہ ایسے ممالک ہیں جو کہ پھر بھی اپنا دار و مدار کچھ حد تک مائنز پر رکھتے ہیں، انہوں نے سائن نہیں کیا۔ میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے کہ یہ تمام ممالک بھی دوسرے ممالک کے ساتھ دیں اور مائنز کو اپنے بین کریں اپنے ممالک میں استعمال کے لیے۔ لینڈ مائنز میں زیر زمین بارودی سرنگیں نصب کرنے کے ساتھ ساتھ بوبی ٹریپس کا استعمال بھی کیا جاتا ہے۔ بوبی ٹریپس کھلونے کی شکل کا ہوتا ہے۔ ان سے متاثر ہونے والوں میں بچوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ 2006 میں وادی نیلم کے علاقے کیل میں بوبی ٹریپ سے 5 اسکول کی بچیاں جاں بحق ہوئیں۔ 2006 میں 19 نومبر کا دن تھا، وادی نیلم کے علاقہ کیل میں ایک ہی کھلونا بم سے 5 بچیاں موقع پہ جو ہے شہید ہو گئی تھی۔ تو اس کے علاوہ بھی ہر سال کئی واقعات ایسے پیش آتے ہیں جن میں کچھ لوگوں کے اعضاء کٹ جاتے ہیں، جن میں سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں ان کے پاؤں اور ٹانگیں ضائع ہو جاتی ہیں۔ اتنے کھلونا بم ملے ہیں اور اتنی کیجویلٹیز ہوئی ہیں اور آج بھی ہو رہی ہیں۔ آج بھی کھلونا بم کی پھٹنے کی وجہ سے کیجویلٹیز ہو رہی ہیں۔ تو اب نہ صرف یہ کانسیپٹ اب آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے، نہ صرف سرحدی پٹی پہ بالکل زیرو لائن پہ، لائن آف کنٹرول پہ یہ معاملہ ہے، بلکہ لائن آف کنٹرول سے میلوں دور بھی لوگ بوبی ٹریپس کا شکار ہو رہے ہیں۔ پہلی اور دوسری عالمی جنگ کے بعد بوبی ٹریپس کا استعمال زور پکڑ گیا۔ بوبی ٹریپس کا استعمال روس نے افغانستان کے خلاف بھی کیا۔ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ کے مطابق 68 ممالک ان لینڈ مائن سے متاثر ہیں۔ دنیا بھر میں لینڈ مائن سے ہونے والی اموات کا
85% हिस्सा अफगानिस्तान, कंबोडिया और अंगोला में नस्ब माइंस के जिम्मे आता है। अक़वाम मुत्तहिदा की इसी रिपोर्ट के मुताबिक 110 मिलियन से ज़ायद लैंड माइंस दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में अभी भी डी माइन नहीं की जा सकी। इसकी एक अहम वजह ये भी है कि ये ममालिक आपस में इन माइंस की नस्बंदी के हवाले से मालूमात का तबादला नहीं करते, जो कि एंटी माइंस मुआहदों की एक बुनियादी शर्त है। बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत जो ममालिक हैं उस कन्वेंशन के, वो पाकिस्तान को ये कह सकते हैं कि आपके मुल्क में 2800 के करीब लोगों की कैजुअलिटी हुई है, आपने क़वानीन क्यों नहीं बनाए, आपने इनको कॉम्पनसेट क्यों नहीं किया, आपने इनके रिहेबिलिटेशन के प्रोग्राम्स क्यों नहीं इशू किए, तो पाकिस्तान को रिपोर्ट देनी होती है। लैंड माइंस देखिए, अब मैं तो समझता हूँ कि वो वक्त गुजर गया है जब लैंड माइंस की जैसे अफादियत वर्ल्ड वॉर 1 में और 2 में थी और हमारी पुरानी रिवायती जंगों में थी, वो ख़त्म हो गई है। टेक्नोलॉजी बहुत आगे बढ़ गई है। जो कन्वेंशन है उस पर हमारे तमाम ममालिक जो नहीं जिन्होंने साइन किया उनको साइन करना चाहिए, इंक्लूडिंग पाकिस्तान। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस अमर पर काबिल गौर इक़दामात किए हैं। इनमें सर फहरिस्त लैंड माइंस की डी माइनिंग के लिए एक फंड भी कायम किया गया है, जो मुतासरा ममालिक को उनके अखराजात में मुआवनत फराहम करता है। पाकिस्तान की तरह भारत में भी माइन से मुतासरा ज़रई ज़मीन के बारे में कोई माकूल आदाद व शुमार मौजूद नहीं। ताहम अखनौर सेक्टर में 2000 हेक्टर से ज़ायद ज़रई ज़मीन में से इंडियन आर्मी ने 1500 हेक्टर ज़रई ज़मीन को माइन से महफूज बनाकर मालिकान के हवाले कर दिया है। फ्लड्स की वजह से और दूसरी वजूहात की बिना पर ये माइंस जो हैं एक जगह से दूसरी जगह चली जाती हैं। तो जब इस किस्म के वाक़यात होते हैं तो दोनों ममालिक के ये मफाद में होता है कि ये आपस में ये इंफॉर्मेशन जो है वो शेयर करें। तो ये शेयर करना भी एक कन्वेंशन का हिस्सा है और इसमें कोई कोताही नहीं होनी चाहिए। हुकूमत आज़ाद कश्मीर और इंतजामिया ने अब तक लैंड माइन से बचाव की कोई जामे हिकमत अमली मुरतब नहीं की और न ही स्कूल, कॉलेज और गांव की सतह पर कोई आगाही मुहिम चलाने की कोशिश की है। MPRC जैसे अहम मरकज के बारे में लाइन ऑफ कंट्रोल के मुतासरीन को कोई इल्म नहीं और ये माइन मुतासरीन दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। इनकी बहाली का, इनको मुस्तनू अज़ा की फराहमी के हवाले से एक मुस्तकिल इंतज़ाम किया जाए जो सस्टेनेबल भी हो और जिसको इन द लॉन्ग रन आप उसकी पैरवी भी करते जाएं, क्योंकि ये हादसा तो किसी भी वक्त हो सकते हैं। टेक्नोलॉजी के इस जदीद दौर में इन ममालिक को रवायती हथियार की जगह जदीद जंगी आलात और सर्वेलेंस का निज़ाम बेहतर बनाने की जरूरत है, ताकि लैंड माइन से आम शहरी और रिहायशी इलाके मुतासिर न हों। इस निज़ाम की मदद से हलाकतों और जिस्मानी माजूरी जैसे वाक़यात को भी रोका जा सकता है। इस मकसद के पेश नज़र बॉर्डर के दोनों अतराफ के ममालिक को बाहमी रजामंदी के साथ ऐसे इक़दामात करने होंगे ताकि खित्ते में अमन की फ़ज़ा कायम हो।